دوستو سلام اس وقت میں تہذیب درگی کے مین بازار میں موجود ہوں درگئی درگئی پانینی اپنی شعرہ پاک کتاب اشتدائی میں لکھتے ہیں کہ درگئی جس سمانامی علاقے میں موجود ہے اس کو دا ہوم آف درگلاس کہتے ہیں اس کے علاوہ درگئی کے مضافات میں ایک پہاڑ ہے آپ میرے پیچھے ایک پہاڑ کا نظارہ کر رہے ہیں پانینی نے اس پہاڑ کو مالاوت کے نام سے یاد رکھا ہے مالاوت کے معنی ہے دا ماؤنٹین ڈویلرز